آدم کتنا معتبر ہے کہ مسجود بنے ہیں ملائک کے لیکن غیب دان نہیں، اور جو خود شر سے نہ بچ سکے وہ اور وہ کیسے بچائیں گے، مشکل کشا نہیں، اور جو خود مصیبت میں گرفتار ہو گئے وہ دوسروں کے حاجت روا کیسے بنیں گے، رد مشبع علی المبتدی، بدتی کا رد ہے. وقاسمہما، اور قسمیں کھائی دونوں کے سامنے، انی لکما لمن الناصحین، کہ بے شک میں تم دونوں کا خیر خواہوں میں سے ہوں، میں تو تمہارے فائدے کے لیے کیا کرنا. فدلہما بغرور، فدلہما بغرور، بس پسلا لایا دونوں کو دھوکہ دے کر. فرا نے مانی القرآن میں لکھا کہ یہ ادلال سے ہے، ادلال سے، ادلال سے ہے حقیقت میں. فدلہما، اور لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں، دلے دلو سے یہ دلالت کے معنی میں، میں نے اس لیے پھسلانے کا معنی کیا تاکہ فرا کی عربیت بھی محفوظ رہے. لو لن فرا لبتلت العربیہ، فرا المتوفا 207 ہجری، معنی القرآن کے نام سے اس کی تفسیر ہے. خلیل اس سے بھی بڑا ہے، اس کی بھی معنی القرآن ہے. سیبوے کی بھی معنی القرآن ہے، اخش کی بھی معنی القرآن ہے. جس نحوی کی تفسیر اس کا نام معنی القرآن ہوگا. ابو جعفر نحاس کی بھی معنی القرآن، یا خدا ہے، جیسے ہر مودودی کے مدرسے کا نام منصورہ ہوگا. منصورہ منصورہ، منصور کو چاہیے کہ ان کے خلاف عدالت میں مقدمہ کر دیں کہ میرے نام کے مدرسے کو بنا دیں. منصورہ منصورہ محمد بن قاسم نے ایک شہر آباد کیا تھا حیدرآباد کی جگہ، یہ دیبل اور اس کے ساتھ اربل گجو یہ تو تقریباً ختم ہو گئے تھے، سارے ہندو تھے حضرت نے قتل کرائے. تو پھر اپنا اسلامی شہر اس نے آباد کیا تھا منصورہ، حیدرآباد کے پاس، حیدرآباد کا قدیم نام منصورہ ہے. اور تابعین اور یہ حضرات جب آئے تھے تو دریائے سندھ پار کر کے آئے تھے، تو بہت شدید گرمی تھی، کا سقر سقر تو سقر اصل میں سقر ہے، سخت گرمی، تپش، وہی توز موسم میں سقر سکر. تو سندھ کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ اس میں تاریخ اسلام کی برکات بہت زیادہ ہے. فدلہما بغرور، پس پسلالا ہے ان دونوں کو دھوکہ دے کر. فلما ذاق الشجرا، پس جس وقت چکھنے لگے دونوں درخت کو، اس درخت میں سے پھل توڑا اور زبان پہ رکھا، آہا بڑا مزہ آیا. بڑا مزہ آیا. بدت لہما سو آ تو ہما، یہ دیکھا تو کپڑا ادھر سے جا رہا ہے، کمیز ادھر، جب ادھر اتر گیا، پگڑی ادھر چلی گئی، جنت میں تو عالیشان لباس ہوگا، اول الانسان ہے، مسجد ملائک ہے، ابھی ابھی تعظیم و تقدیر سب ہو چکی ہے. جیسے کوئی بہت زیادہ پکوڑے اور سموسے کھایا ہو نا، پیٹ میں درد ہو جائے، دوڑ رہا ہے تو جب ادھر پھینکے گا، کب ادھر پھینکے گا، سب چیزیں اس کو ناراض ہوگی. عالیشان، جمعہ کا دن تھا، میں گھر میں تھا، بہت پہلے کی بات ہے، کوئی دروازہ بجا رہا ہے، جلدی کرے جلدی کرے جلدی کرے جلدی کرے، تو سمجھے کہ شاید فارغ خانہ اس طرف ہے. میں جب باہر نکلے میں نے کیا ہے، گھر ہے، او ہو دا کے روان سے پمنڈا کو تش چیز نہیں ہے چھوڑ. میں نے کہا کہ طرح سے نخکار میں سے جو پنزوس چیزیں پنزوس چیز نہیں آج ہے. میں نے کہا مکھا جگہ چھپ کلا رہے اس گھر سے. فلم مرزا پشا، کھانے میں احتیاط رکھو، خاص کر چنے وانے یہ چیزیں یہ زیادہ نہیں کھاؤ. ایسا اس سے روحانیت بڑھ جائے گی، اور اگر آپ کے پیٹ میں کڑ کڑ ہو تو نہ آپ درد میں بیٹھ سکیں گے، نہ آپ کو میری تقریر کا مزہ آئے گا، ہر بات آپ کو مشکل لگے گی کہ یہ کیا بات کر لی، یہ کیا بات کر لی. اس لیے کہ وہ پیٹ میں چنا تک ٹھیک تک آپ کہیں گے یہ وہی سے آوازیں نکل رہی. فلما ذاق الشجرا، جب دونوں نے چکا درخت میں سے، بدت لہما، کھل
گئے ان کے سامنے سوآت و ہما ان کی شرمگاہیں، توبہ حفظن اللہ و ایاکم، وتفقا اور لگ پڑے یخصفانی کہ رکھ رہے تھے علیہما اپنے اوپر من ورق الجنہ جنت کے درختوں کے پتے، ادھر سے درخت توڑ کے پتہ رکھ رہا ہے ادھر سے رکھ رہا ہے شرمگاہ کے پانا ہے نا، کہتے درختوں نے خدا کے واسطے لیے کہ ہمیں ہاتھ نہ لگاؤ، توبہ ذرا سی بشری لغزش ہو گئی ہے، اور کس قدر حضرت آدم جیسے فرستادے کو اور مقرب کو اللہ رب العالمین نے پریشانی میں ڈالا، اس میں آدمیوں کو عبرت اور سبق تھا کہ اگر خدا کے حکم کے خلاف ہوا تو تمہارا انجام برا ہوگا، یہ تو پیغمبر تھے وقتی آزمائش تھی، اس کے بعد اللہ نے ان کی توبہ قبول کی، فناداہما ربہما اور آواز دی ان کو ان کے رب نے الم انہاکما کیا منع نہیں کیا تھا تم دونوں کو ان تلکما الشجرہ تمہارے اس درخت سے، وقل لکما اور کہا نہیں تھا تم دونوں سے ان الشیطان لکما عدو مبین بے شک شیطان تم دونوں کا دشمن واضح، دیکھو ابلیس سے بھی غلطی ہو گئی تھی تو اس نے کہا رب انذرنی الی یوم یبعثون، اور آدم و حوا سے بھی غلطی ہو گئی تو کیا کہتے ہیں قالا ربنا ظلمنا انفسنا، کہنے لگے پروردگار زیادتی کی ہم نے اپنے ساتھ، معافی فرما، وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا اور اگر آپ معاف نہ کریں ہمیں اور نوازے نہیں لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ ضرور ہو جائیں گے نقصان والوں میں سے، 40 سال بعد کہتے توبہ قبول ہوئی، قال اهبطوا اللہ نے فرمایا اترو، دیکھو اس کو کہا اهبط اهبط یا اهبطوا جمع کا صیغہ اعزاز مقصود ہے، جیسے آپ اپنے آدمی کہہ کے چلے جائیں، بعضکم لبعض عدوٌ بعض تمہارے بعض کے دشمن ہوں گے، روئے زمین میں یہ عداوتیں چلے گی، وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ اور تمہارے لیے روئے زمین میں جائے قرار ہوگی، وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ اور فائدہ اٹھانا ہوگا ایک وقت تک کے لیے، زمین کی زندگی، دشمنی، خطرات، آزمائشیں، جھگڑے فسادات، کچھ رہنا ہے اور کچھ ٹھہرنا ہے، قال فیہا تحیونا اللہ نے فرمایا اس میں جیو، وفیہا تموتونا اسی زمین میں مرو گے، ومنہا تخرجون اور یہی سے نکالے جاؤ گے، خدایا آسان فرما،